بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 21ویں نشست ہے. پچھلی نشست میں یعنی سورة العلق کا جو آغاز ہے اور ابتدائی پانچ آیتیں ہیں، اس کی چوتھی آیت کی تفسیر ہو رہی تھی. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم. الذی علم بالقلم سے متعلق کافی باتیں آپ کے سامنے آئیں کہ قلم کی جو اہمیت اللہ رب العالمین نے آغاز وحی ہی میں بیان فرما دی ہے. قلم کی کتنی اقسام ہیں، اور بالخصوص قلم کی وہ نوعیت جو انسانوں کے ہاتھ میں قلم ہے، اور اس میں بھی سب سے ممتاز قلم وہ ہے جسے اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم شریعت لکھوانے کے لیے استعمال فرمایا. قلم سے متعلق بہت ساری باتیں ہمارے سامنے آئیں، لیکن ایک بات جو مجھے آج کے درس میں رکھنا ہے آپ کے سامنے، وہ یہ ہے کہ قلم کی اہمیت تو ہے بہت. آغاز ہی میں اللہ نے قلم کی اہمیت بتلا دی، اور ان لوگوں کے سامنے قلم کی اہمیت کو رکھا گیا ہے جو لوگ کے امیین ہیں، اور اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام خود امی تھے، امیین کے درمیان پیدا ہوئے، انہی کے درمیان پلے بڑھے، لیکن آپ نے قلم کا استعمال بہت ہی کم وقت میں اتنا زیادہ کیا کہ جس کی نظیر ملنی مشکل ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قلم کی جو اہمیت ہے وہ کیا صرف مردوں کے لیے ہیں؟ اس کی اہمیت صرف مردوں کے لیے، خواتین کے لیے نہیں؟ آپ کو تعجب ہوگا کہ یہ موضوع ہی کیوں ہے. جیسے ہم کھانے سے متعلق ایسے تو کبھی نہیں کہتے کہ کھانا صرف مردوں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے بھی ہے کیا؟ نیند صرف مردوں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے بھی ہے کیا؟ ایسی کبھی بات ہم نہیں کرتے، اور خلاف فطرت بات ہے، اور کہنے کی اگر بات آ جائے تو ایک مذاق کا خیز بات ہو جائے گی. تو پھر قلم اور کتابت کی جب بات آتی ہے تو پھر یہ موضوع کیوں؟ اس لیے کہ اس کی بہت اہمیت ہے. اس لیے کہ اسلام نے آ کر کے جو تعلیمات دی ہیں، اسلام نے تعلیمات کو عام رکھا. پوری شریعت میں آپ کسی بھی معاملے کو لے لیں، اس کو شریعت نے اس کو عام ہی رکھا ہے، مرد کے لیے بھی، عورت کے لیے بھی، جب تک کہ فرق کرنے والی کوئی دلیل، ٹھوس دلیل نہ آ جائے کہ ہاں یہ مردوں کے لیے اور یہ خواتین کے لیے. اور وہ اسی وقت فرق ہوتا ہے شریعت میں جب وہ صرف عورت کے لیے چیز ہو سکتی ہے، یا وہ عورت مردوں میں اس معاملے میں شریک نہیں ہو سکتی، فطرت کے خلاف ہو، تبھی شریعت فرق کرتی ہے، کیونکہ شریعت اللہ کی طرف سے ہے. تو پھر کتابت سے متعلق ہم یہ کیوں آپ کے سامنے بات رکھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ اس دور میں عالمی سطح کی اگر بات کرتے ہیں تو ایک تعجب میں ڈال دینے والی بات تھی جب قرآن نے الذی علم بالقلم کہہ کر کے اس میں خواتین کو بھی برابر جوڑ دیا، فرق نہیں کیا. یہ لوگوں کو حیرت میں ڈال دینے والی بات تھی، اور اس وقت ہی نہیں بلکہ آج تک بھی سب سے زیادہ قلم کا استعمال خواتین کے شعبے کی اگر بات کرتے ہیں تو صرف اہل اسلام ہی میں اس کا استعمال سب سے زیادہ ہوا ہے. اس کے اثرات ہیں وہ. یہ اس وجہ سے اس موضوع کو مستقل طور پر پیش کرنے کی ضرورت آ رہی ہے الذی علم بالقلم کی تفسیر میں، اور اس لیے بھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کچھ ایسی روایات بھی کچھ حدیث کی کتابوں میں مندرج ہو چکی ہیں جن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر یہ بات ملتی ہے، آپ کے حوالے سے یہ بات ملتی ہے کہ آپ نے خواتین کو کتابت سے، قلم سے دور رکھنے کی تلقین فرمائی، جبکہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اس سے بری ہیں، آپ کی لائی ہوئی شریعت اس سے بری ہے، اس کا کوئی عمل دخل اسلام میں نہیں ہے. اس وجہ سے یہ بات آپ کے سامنے رکھنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے.
آپ دیکھیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک حدیث مبارکہ ہے، مدینہ کے ایک عظیم عالم دین ہیں، قاسم ان کا نام ہے، قاسم ابن محمد ابن ابی بکر صدیق، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پوتے ہیں۔ وہ اپنے والد کے پاس زیادہ نہیں رہ سکے، چھوٹی عمر کے تھے، تو ان کے والد صاحب کا 36 سن ہجری میں انتقال ہو گیا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد۔ تو جو محمد جو تھے ان کا تو انتقال ہو گیا تھا، شہید ہو گئے تھے، جو بالکل آخری دنوں میں ولادت ہوئی تھی ان کی اللہ کے رسول کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کے جو فرزند تھے قاسم، وہ مدینہ کے بہت عظیم عالم دین، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا رشتے میں ان کی سگی پھوپھی لگتی ہیں، وہ یتیمی کی زندگی اور بچپنا سب انہی کے پاس گزارے، کافی پڑھا ان کے پاس۔ وہ کہتے ہیں کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے انہی ایک حدیث سنائی، اس حدیث میں طہارت سے متعلق کچھ مسائل ہیں، وہ ہمارے موضوع میں داخل نہیں ہیں۔ یہ حدیث سنن ابی داؤد میں کتاب الطہارہ میں موجود ہے اور بسند صحیح، شیخ البانی نے صحیح کہا ہے رحمہ اللہ، لیکن اس حدیث میں ایک جملہ ہے جو ہمارے موضوع سے متعلق ہے۔ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا انما النساء شقائق الرجال، کہ جو خواتین ہیں وہ مردوں کے برابر ہیں، جو حقوق، جو مسائل، جو امتیازات مردوں کے لیے ہیں شریعت میں خواتین کے لیے ہو بہو سب چیزیں وہی ہیں، جب تک کہ فرق کی کوئی دلیل نہ ہو۔ جس تو شریعت پڑھنے پڑھانے کی، عام علوم عام فنون سیکھنے کی بات آتی ہے تو اس میں مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین بھی ہیں، یہ عام سی بات ہے، یہ شریعت نے دی تعلیم، آغاز میں بتلایا شریعت نے۔ تو اس حدیث کی روشنی میں خواتین بھی برابر مردوں کی صف میں ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو جب اللہ نے یہ بات نازل، یہ حکم فرمایا اور یہ خبر دیتے ہوئے اس تعلق سے رہنمائی فرمائی کہ الذی علم بالقلم، اللہ کی ذات وہ ہے جس نے قلم سے سکھایا، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے قلم کا استعمال کیا اور صحابہ سے کروایا اور اس کے مطلب بہت بڑے پیمانے پر، تو کیا عہد نبوت میں خواتین کے ہاتھ میں بھی قلم تھا؟ ہاں بالکل تھا۔ میں اختصار کے ساتھ دو مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک وہ حدیث ہے جو سنن ابی داؤد میں ہے، کتاب الطب میں، جو رقیہ کیا جاتا ہے، دم کیا جاتا ہے کسی مریض پر، اس سے متعلق ایک واقعہ ہمیں ملتا ہے۔ یہ حدیث سندن صحیح ہے جو سنن ابی داؤد کی میں بات کر رہا ہوں، کتاب الطب کی۔ ایک تابعی ہیں ابو بکر ابن سلیمان ابن ابی حسمہ، عالم دین ہیں، ثقہ راوی ہیں اور نصاب تھے، آپ نصب نامے کے اعتبار سے بہت بہت اچھا درک رکھتے تھے۔ یہ جو ہیں ان کی دادی سے روایت کرتے ہیں، ان کی دادی شفا بنت عبداللہ ہیں رضی اللہ عنہا، معروف صحابیہ ہیں اور سابقین اولین میں سے ہیں جنہوں نے آغاز میں اسلام قبول کیا تھا، بلکہ مہاجرات میں سے بھی ہیں۔ شفا بنت عبداللہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں حفصہ بنت عمر رضی اللہ عنہما کے پاس تھی، ان کے گھر میں۔ حفصہ بنت عمر رضی اللہ عنہما قریشیہ ہیں اور قریش کا ایک قبیلہ بنو عدی، اس قبیلے سے تعلق رکھتی ہیں۔ شفا بنت عبداللہ بھی بنو عدی ہی سے تعلق رکھتی ہیں، قبیلے کا بھی تعلق ہے ان کا، بڑی عمر کی صحابیہ اور عقل کے اعتبار سے، فضل کے اعتبار سے، متوازن رائے کے اعتبار سے، ٹھوس گفتگو کرنے کے اعتبار سے، خواتین میں من عقلاء النساء کہتے ہیں کہ ان کو من عقلاء النساء، بہت عقل مند، بہت زیرک، بہت چالاک۔ شفا بنت عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں حفصہ کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی ان کے گھر میں، اللہ کے رسول آئے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور آ کر کے مجھ سے کہا، یعنی شفا بنت عبداللہ کہتی ہیں مجھ سے کہا کہ الا تعلمین ہذہ رقیۃ النملہ کما علمتیہا الکتابہ۔ شفا بنت عبداللہ سے خطاب کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا تم ان کو، یعنی حفصہ کو،
جو اللہ کے رسول کی بیوی ہیں، زوجہ محترمہ ہیں رضی اللہ عنہ، کیا تم ان کو رقیت النملہ نہیں سکھا دیتی جیسے کہ تم نے انہیں لکھنا سکھایا ہے؟ رقیت النملہ کیا ہے؟ یہ رقیہ کہتے ہیں عربی زبان میں دم کرنے کو، کچھ پڑھ کر کے پھونکنے کو، اور النملہ کہتے ہیں عربی زبان میں معروف لفظ ہے، معروف کلمہ ہے، چونٹی کو بولتے ہیں رقیت النملہ، النملہ چونٹی، یہاں چونٹی مراد نہیں ہے، یہاں ایک مرض مراد ہے جو جلد کے امراض میں سے آتا ہے۔ یہ ہوتا کیا ہے کہ جلد میں ایک طرح کی پھنسیاں شروع ہو جاتی ہیں، بازو میں، سر پر، گال پر، جسم کے دیگر اعضاء پر، نصر اللہ العافیت والسلامہ، عافانا اللہ وایاکم من کل سوء، اللہ تعالیٰ صحت و عافیت عطا فرمائے ہم سب لوگوں کو۔ یہ ایک طرح کا خطرناک مرض ہوتا ہے، چھوٹی چھوٹی پھنسیاں جلد میں شروع ہو جاتی ہیں، جس طرح سے تین چار چونٹیاں مل کر کے انسان کو کاٹنا شروع کر دیں، اور اس سے جو انسان تکلیف محسوس کرتا ہے، جو ضرر محسوس کرتا ہے، ان پھنسیوں سے ویسے ہی ضرر محسوس کرتا ہے، اسی لیے اس مرض کو النملہ کہا گیا۔ رقیت النملہ یعنی اس مرض پر دم کرنا۔ دور حاضر میں جدید لفظ جو ہے اس کے لیے ایگزیما کہا جاتا ہے۔ تو یہ جو مرض ہے، اس مرض والوں کو شفا بنت عبداللہ رضی اللہ عنہا دم کیا کرتی تھی جاہلیت ہی کے دور میں۔ اسلام جب آیا تو آپ نے اسے گریز کیا، اجتناب کیا۔ کسی صاحب نے جا کر کے اللہ کے رسول سے کہہ دیا صلی اللہ علیہ وسلم کہ دیکھو یہ پہلے رقیہ کیا کرتی تھیں، اب نہیں کر رہی ہیں۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس حالت میں دیکھا کہ وہ حفصہ کو لکھنا سکھاتی تھیں، وہ کتابت میں مہارت تھی ان کو اور لکھنا سکھاتی تھی حفصہ کو رضی اللہ عنہا، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جیسے تم ان کو لکھنا سکھائی ہیں ویسی تم ان کو رقیت النملہ بھی سکھا دو۔ یہ حدیث سنن ابی داؤد میں ہی سندن صحیح ہے، اور شفا بنت عبداللہ رضی اللہ عنہا جیسے کہ میں نے کہا کہ بہت عظیم خاتون ہیں، آپ نے ان کو لکھنا سکھایا، قلم تھا ان کے ہاتھ میں، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حوصلہ افزائی کی ان کی، بلکہ اپنی بیوی کو، حفصہ کو رضی اللہ عنہا لکھنے کی سلسلے میں ان کی ہمت افزائی کی کہ جیسے آپ نے ان کو لکھوایا ہے، تعریف کی ان کی گویا کہ۔ اس حدیث کو 7ویں صدی ہجری کے ایک عظیم عالم دین شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے دادا مجد الدین ابو البرکات عبدالسلام نام ہے ان کا، وہ بھی ابن تیمیہ ہی کے نام سے مشہور ہیں، 652 ہجری سنِ وفات ہے ان کا، ان کی ایک کتاب ہے، وہ اس میں انہوں نے وہ احادیث جمع کی ہیں جو احکام و مسائل سے متعلق ہیں۔ اس کتاب کا نام ہے المنتقى من اخبار الاحکام، معروف حدیث کی کتاب ہے، کچھ مدارس میں نصاب میں بھی شامل ہے۔ اس میں ابواب الطب کے طور پر اس حدیث کو وہ لے کر آئے ہیں، اور اس حدیث کو لانے کے بعد مجد الدین ابو البرکات عبدالسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ وہو دلیل علی جواز تعلم النساء الکتابہ۔ اس حدیث سے یہ بات ملتی ہے کہ یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ خواتین لکھنا سیکھیں۔ ایسے نمایاں استدلال کیوں کیا انہوں نے؟ اس لیے کہ جہاں یہ فکرہ تھا کہ بھی خواتین بھی پڑھ سکتی ہیں کیا، یہ غیر اسلامی فکرہ ہے، اسلامی فکرہ نہیں ہے، یہ اسلامی سوچ نہیں ہے۔ علماء نے اپنے مسلم معاشرے میں اس بات کو عام کیا کہ یہ اسلامی فکرہ نہیں ہے، غیر اسلامی فکرہ ہے کہ عورت کے ہاتھ میں بھی قلم ہو۔ ان سے قبل امام خطابی رحمہ اللہ نے بھی، جو 34ویں صدی ہجری کے عالم دین ہیں، آپ نے بھی اس کو نمایاں کیا، یہ غیر اسلامی فکرہ ہے، ہمارے پاس ایسا معاملہ نہیں ہے، بلکہ لکھنا سیکھنا چاہیے۔ اس حدیث کے ذریعے سے اہل علم نے استدلال کیا۔ ایک عظیم عالم دین ہے شمس الحق عظیم آبادی، 1911 میں انتقال ہوا ان کا۔ وہ جس معاشرے میں تھے، یعنی آج کا جو ہندوستان ہے وہ نہیں، آزادی سے پہلے کی بات ہے، 1911 میں ان کا انتقال ہوا۔ جو چیزیں مسلمانوں کے اندر غیر مسلمین کی رائج ہو چکی تھیں، ان میں آپ دیکھیے کہ قدیم زمانے میں، آج سے 100 سال پہلے، ہندوستان کی جو صورتحال تھی، لڑکیوں کو پڑھانے کا کیا معاملہ تھا، کیا معاملہ ہی نہیں تھا، لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ یہ تو آج کل کے ہلچل ہم دیکھ رہے ہیں۔
उस जमाने में एक बहुत बड़ा मुजाहदा था जब कोई कहे कि भी औरत भी पढ़ना सीखे, लिखना सीखे। आपने जब देखा कि गैर मुस्लिमीन के साथ साथ कुछ मुसलमान भी इस फिक्रा से मुतासिर होने जा रहे हैं कि औरत भी लिखना सीखती है क्या, आपने मुस्तकिल एक रिसाला लिखा। रिसाले का नाम था उकूदुल जुमान फी जवाज़िल किताबती लिन्निस्वान। उकूदुल जुमा, अलजुमान कहती है मोतियों का हार, यानी ख़वातीन लिखें। आपने 1907 में आज से 110 साल पहले उस रिसाले को लिखा था फारसी ज़ुबान में, फिर वो उर्दू ज़ुबान में आया, फिर अरबी ज़ुबान में भी 1961 में छपा। वो इतना अज़ीम रिसाला आपने लिखा एक अहलेदीस आलिम, एक सलफ़ी आलिम है, मियाँ नज़ीर हुसैन मुहद्दिस देहलवी के शागिर्द, औनुल महबूद की मुसन्निफ़। तो ये हमारी इम्तियाजी शान है, हमारी इम्तियाजी बात है कि हमने उम्मत को आगाह किया, चौकन्ना किया, बेदार किया। आम सी बात, ये हमारा अपना मामला है। ये कितने अफसोस की बात है कि कोई मुसलमान को देखे और मुसलमान से कहे कि तुम अपने बच्चों को सिखाओ, और बिलखसूस लड़कियों को। हमसे कोई कोई कहे क्यों कहेगा? तो हमारी इम्तियाजी शान है, हमारा अपना मामला है। हमने आंखें खोली दुनिया की, हमने लोगों को बतलाया। जब कभी हम में से किसी ने मुतासिर होना शुरू किया किसी गैर मुस्लिम से, तो हमने उसको डांटा, हमने कान पकड़ा उसका। ये हमारा फिक्रा नहीं है, ये गैर मुस्लिमीन का फिक्रा है। इसी तनाजुर में अहले इल्म ने इस पर जोर दिया। शेख मोहम्मद नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह ने सिलसिलतुल अहादीस सहीहा, जो आपने तरतीब दी है अहादीस सहीहा का मजमुआ, उसमें मुस्तकिल एक उनवान कायम किया आपने कि बाबु तालीमिल मरअति अलकिताबा, मुस्तकिल एक उनवान। और उस उनवान के तहत इसी हदीस को आप लेकर के आए। मजीद बहुत सारी बातें आपने की, वो आगे मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। आपने कहा कि उम्मत में ये बात है कि जो है मतलब लिखने की बात होनी चाहिए ख्वातीन से मुतालिक। इस ज़मीन में तफसीली बातें बहुत हो सकती हैं, लेकिन अल्लज़ी अल्लमा बिलकलम की तफसील में मर्दों के साथ साथ आगाज़ ही में इस्लाम ने ख्वातीन को बराबर रखा, उन्हें अलग नहीं किया उनको। और जब जब अलग किया गया, उम्मत मुस्लिमा के उलमा ने बराबर आगाह करते रहे। आप देखिए, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने एक हदीस की किताब तरतीब दी है, अल अदबुल मुफरद। सही बुखारी में भी एक किताब है, किताबुल अदब, एक मुस्तकिल आपने तसनीफ की अल अदबुल मुफरद। उसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने एक उनवान कायम किया कि बाबुल किताबा इलन्निसा व जवाबिहिन्ना, कि ख़वातीन के नाम पर ख़त लिखना या कुछ रिसाला उनके नाम इरसाल करना और फिर ख़वातीन का उसका जवाब देना। उनवान कायम किया इमाम बुखारी ने रहमतुल्लाह। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने कुरैश की एक अजीम खातून, एक फाजिला, आयशा बिन तलहा बिन उबैदिल्लाह, तलहा बिन उबैदिल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु, ये ने अशर मुबशरा में से हैं, 36 हिजरी इनका सन वफात है, मारूफ सहाबी, उनकी बेटी हैं आयशा। इनकी जो वालिदा हैं वो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की सबसे आखिरी बेटी हैं, उम्मे कुलसूम। ये जो आयशा बिन्त तलहा हैं, ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की नवासी हैं। इनके वालिद का भी इंतकाल हो गया था, तलहा बिन उबैदिल्लाह का। तो ये जो आयशा हैं, आयशा बिन्त तलहा, ये भी अपनी बचपन की ज़िंदगी, अपनी यतीमी के अय्याम सब के सब जो उन्हीं के पास गुजारे, आयशा के पास, यानी आयशा बिन्त अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के पास। ये कहती है कि मैं अपनी खाला के पास रहती थी, उम्मे आयशा के पास, और कई लोगों के खतूत आया करते थे, उनके हदाया भी आया करते थे। उम्मुल मोमिनीन आयशा से मैं कहा करती थी रज़ी अल्लाह अन्हा कि देखो, लोग हमारे नाम खतूत भी इरसाल करते हैं और तोहफे तहाइफ भी भेजते हैं। उम्मुल मोमिनीन आयशा कहा करती थी रज़ी अल्लाह अन्हा कि फ़अजीबी व असीबी, कि तुम उनका जवाब भी दिया करो और तोहफे तहाइफ भी ऐसी दिया करो। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने हसनुल इस्नाद कहा है इस सनद को। तो ये हमारी इम्तियाज़ अपनी शान है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ख़वातीन के हाथ में कलम, ये अहद नबूवत में अजनबी मसला नहीं था, बल्कि एक आम सा मामला था, बल्कि हिम्मत अफज़ाई थी उनकी, हिम्मत अफज़ाई की जाती थी उनकी, तरगीब दिलाई जाती थी उनको, और इस तरह की ख़वातीन का इस्तेमाल होता था, उनकी कलम का इस्तेमाल होता था। बल्कि आयशा बिनत तलहा जो हैं रज़ी अल्लाह अन्हुमा,
लोग इनसे सिर्फ इसलिए रिवायत करते थे कि बड़ी अजीम खातून हैं, फाजिला हैं, शर्फ समझते थे, इसलिए कि इनके हाथ में अदीबाना कलम था, इसलिए इनकी अहमियत थी। उस दौर में किसी खातून के हाथ में कलम होना उनकी इनकी एक हैसियत थी, मुसल्लम थी वो। अल्लाह का अजीम एहसान है कि आज हिंदू पाक में भी बल्कि पूरे आलमी सतह पर भी यानी अहले इस्लाम की खवातीन किसी से पीछे नहीं हैं, बल्कि इनका कलम सिर्फ दुनिया के हद तक नहीं है बल्कि जन्नत में भी ले जाने का सबब बन रहा है। अल्लाह का अजीम एहसान है। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने खूब रद्द किया उन लोगों पर जो उन बातिल अहादीस से रिवायत करते थे और ख़वातीन को मना करने से मुतालिक रिवायतें जो सुनाया करते थे, अल्लाह के रसूल की हदीसें नहीं हैं वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने ना ये कि सिर्फ इन बातिल हदीसों का दिरासा करके उन्हें मरदूद करार दिया, ना ये कि सिर्फ हदीस के सही होने की खबर दी उम्मत को, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको जो लड़कियां अता की हैं उन्हें आलिमा बनाया, उनके हाथ में कलम थमाया, उन्होंने किताबें लिखी, उनकी किताबें छपी उम्मत में और मकबूलियत हासिल की, हमारे पास ही मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये अल्लाह का एहसान है अल्हम्दुलिल्लाह कि इस्लाम ने जब आया, इस्लाम जब से आया है तब से जहाँ ख़वातीन से मुतालिक मुआशरे के मुख्तलिफ पहलुओं में मुख्तलिफ जवानिब में जहाँ उन पर जुल्म होता था, ज़्यादती होती थी, उनके असल हकूक़ मारे जाते थे, वहीं से उनका कलम भी छीन लिया गया था। इस्लाम ने कलम उनके हाथ में दिया, उनका मकाम दिया, और जिसके हाथ में कलम होता उसके मकाम को बढ़ाया इस्लाम ने। और जब जब मुस्लिम मुआशरे में इस तरह के असरात आने लगे खारजी तौर पर, उलमा ने नोटिस ली उसकी, आगाह किया उम्मत को, कहा कि जिस तरह से बातिल अफकार आ रहे हैं उनमें से ये भी एक है, ये भी एक बिगाड़ है तालीम के नाम पर कि इनके हाथ से कलम ले लिया जाए। मुस्लिम मुआशरे की 1400 साल की तारीख में ख़वातीन में से वो ख़वातीन जिनके हाथ में कलम था और कलम का उम्दा इस्तेमाल, इसकी एक मुस्तकिल हम तारीख पेश करेंगे तो इसके लिए कई घंटे चाहिए, मैं मुबालगा नहीं कर रहा हूँ, कई घंटे चाहिए, सरे से वो हमारा मौजू नहीं है। तो हम इतनी बात ज़रूर है कि अल्लज़ी अल्लमा बिलकलम में आगाज़ ही से अल्लाह ने ख़वातीन को भी इसमें रखा है। वो रिवायत कौन सी हैं जिनमें रसूलुल्लाह के हवाले से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना की बात की जाती है और उनका रुतबा क्या है, इंशाल्लाह वो आने वाली नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें किताब सुन्नत को समझ करके पढ़ने की तौफीक अता फरमाएँ, कलम का इस्तेमाल करने और हमारे लिए ज़ख़ीरे आखिरत बनाने की सआदत नसीब फरमाएँ, और हम हमारे मुआशरे की जो ख़वातीन हैं अल्लाह सुभान व तआला उन्हें भी कलम से मुतअल्लिक वो सआदत नसीब फरमाएँ जो हमें भी उनको भी ज़ख़ीरे आखिरत के तौर पर हो जाएँ। अल्लाह ताला हमारी इस बैठक को हमारे असातिज़ा, वालिदैन, हमारे कुल मुआविनीन, हमारे बीवी बच्चे और मेरे लिए भी अल्लाह ताला ज़ख़ीरे आखिरत बनाएँ, हमारे हसनात में शुमार फरमाएँ। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।